ایسے سے بات ہے کہ جس وقت وہ تاب سنگ سوبتیوں گھر پر چھوڑ کے پندرہ دن اس کے پاس رکھ کر واپس اپنی ڈیوٹی پر چلا جاتا ہے ایک دن کی بات یعنی صاحب سنگھ نے قرار کرانا سومتی سے کہ سومتی میں تیزا گے اتوار میں تیرے پاس ضرور آ جاؤں گا ایک دن کی بات شکار کھیلنے کے لیے گیا ہوا تھا اور اپنا گھوڑا باندھ دیا پیڑ کے نیچے جامن کی چھاں کے نیچے لوٹ گیا اور لوٹتے آنکھ لگی اس کو ایک سپنا دکھائی دیا کو ہو تندے یار سومتی سے ملنے کا قرار دیا تھا اوہ سپنا اس نے کس طرح سے دکھا اپنے سپنے کا حوالہ بتاتا ہے کبھی نے ایک بات کے دوارہ کیا کچھ بتا بھلا بھائیو رہے او بھائیو بھائی سن لو دیکھو نونی بدو تو گھٹ مار کا پپنی لاغ جائیں میرے ایرم بھی لاغ رہے ہیں تمہیں دیان سے سنو پلیز سننے کی بات ہیں یار ہمارے پڑھتے ہیں کی بات ہیں یہ دروں مانٹی کی ششتہ مات سال رہا تھا دیانتے ہیں سنو کام آن کی بات سن ساری ہیں تیرے بستر پر تے چلیا اٹھ کے آون لگیا Oh!
सताएगी याद तेरी आएगी मुझको बड़ा सताएगी जब ये झूठी तेरी मेरी जान लेके जाएगी याद तेरी आएगी मुझको बड़ा सताएगी ये झूठी तेरी मेरी जान लेके जाएगी याद तेरी سن سپنے کا بستر پر گئے چلا اٹھ کے اور آون لگا توارا اور دو پھارا جن ڈڑا سدر تے سن سپنے کا او دو پھارا جن ڈڑا سدر تے سن سپنے کا او ساتھی آ جا
يا دو کو تیرے میں دلہن بنا رکھوں گا میں